पुलिस ने साबिक वजीर आला के ब्रह्मानंद रेड्डी के मुजस्मे को नुकसान पहुंचाए जाने के केस में तेलंगाना यूनाइटेड फ्रंट की लीडर वेमुलका को गिरफ्तार कर लिया। बाद में वेमुलका को तिबी मुआयने के लिए उस्मानिया दवाखाना ले जाया गया, फिर उन्हें सिकंदराबाद अदालत में पेश किया गया। अदालत ने पहले तो उन्हें अदालती तहवील में दे दिया था, लेकिन बाद में उनकी जमानत मंजूर कर ली। इससे पहले वेमुलका ने के ब्रह्मानंद रेड्डी के मुजस्मे को नुकसान पहुंचाए जाने की मदाफत करते हुए कहा कि ब्रह्मानंद रेड्डी तेलंगाना के गद्दार थे और वो अलहदा तेलंगाना के लिए एहतजाज करने वाले कई अफराद की मौत के भी जिम्मेदार थे। वेमुलका की गिरफ्तारी के मौके पर उनकी हामियों ने मज़ाहमत की कोशिश की, ताहम पुलिस ने उन्हें मुंतशिर कर दिया। बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से आने वाले मंदूबीन के लिए शहर में रिहाइश के इंतजाम किए जा रहे हैं। शहर की अहम होटल्स में गैर मामूली सिक्योरिटी इंतजाम किए जा रहे हैं। नोवोटेल होटल, जहां पर बैरूनी ममालिक के मंदूबीन क़याम करेंगे, अभी से पुलिस के दस्तों को वहां तैनात कर दिया गया है। वाज़ेह रहे कि चंद दिन कबल टीआरएस कारकुनों ने नोवोटेल के पास एहतजाजी धरना दिया था। मुजवज़ा तेलंगाना मार्च को देखते हुए हुकूमत ने नोवोटेल के पास सख्त पुलिस इंतजाम की हिदायत दी है। शहर में डेंगू बुखार की खबरें गश्त करने पर डिप्टी मेयर हैदराबाद के राजकुमार और भोलकपुर डिवीजन के रुकन बल्दिया मोहम्मद वाजिद हुसैन ने फेवर हॉस्पिटल का दौरा करके सुपरिंटेंडेंट ए कृष्णा से मुलाकात की। वाजिद हुसैन ने मीडिया को बताया कि डेंगू बुखार से मुतासरा 2 मरीज फेवर हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज हैं। इनमें से एक का ताल्लुक चंचलगुड़े से है और दूसरे का ताल्लुक मुशीराबाद से है। उन्होंने अवाम को मशवरा दिया है कि इस वबाई मर्ज के असरात ज़ाहिर होते ही इलाज के लिए क्वारंटीन दवाखाने से रुजू हों। उन्होंने दवाखाने के सुपरिंटेंडेंट को मशवरा दिया कि डेंगू बुखार के मरीजों पर खुसूसी तवज्जो दी जाए, जिस पर दवाखाने के सुपरिंटेंडेंट ए कृष्णा ने शहरियों से अपील की है कि घरों की साफ सफाई के कामों में कोई कोताही ना करें ताकि मच्छरों की अफजाइश न हो। रियासती हुकूमत बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस के लिए ज़बरदस्त तैयारियां कर रही है, लेकिन सवाल यह है कि क्या इस कॉन्फ्रेंस में बैरून मुल्क से शिरकत के लिए आने वाले मंदूबीन मच्छरों से पैदा होने वाले वबाई अमराज से महफूज रह सकेंगे। हुकूमत की जानिब से रिंग रोड पर पीर और मंगल की दरमियानी शब से टोल गेट पर फीस वसूली के अमल का आगाज हो गया है, लेकिन रिंग रोड की तकमील अभी नहीं हुई है। उधर हुकूमत की जानिब से अवाम से रकम वसूल करने के लिए काफ़ी उजलत का मुजाहरा किया जा रहा है। वैसे तो उमूमन ये देखा जाता है कि किसी भी काम के मुकम्मल होने के बाद ही शराइत का लुज़ूम होता है, लेकिन यहाँ पर रिंग रोड की तकमील से कबल ही टोल फीस वसूल की जा रही है। असरा दवाखाने में आज़मीन हज के लिए टीका अंदाजी और पोलियो ड्रॉप्स के कैंप का इफ्तिताह अमल में आया। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी अहमद पाशा खादरी ने रुकन कौंसल अल्ताफ हैदर रजवी के हमरा इस 4 रोज़ा कैंप का आगाज किया। आज़मीन की सहूलत की खातिर दिन में 2 बजे ta शाम 5 बजे दवा पिलाई जाएगी। इस मौके पर दवाखाने के स्टाफ के अलावा वॉलंटियर्स भी मौजूद थे। हाजियों की टीका अंदाजी और पोलियो के ड्रॉप पिलाए गए। हर साल की तरह इस साल भी हबीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन अफसी साहब कायद ऐवान मुक़न्नना मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की निगरानी में और ये कैंप कायम किया जाता है। हज हाउस में भी इसी नौयत का कैंप है और असरा हॉस्पिटल में भी हाजियों की सहूलत के लिए यहाँ पर इंतज़ाम किया गया है। आज से इसका आगाज़ हुआ। माशाअल्लाह से काफ़ी तादाद में हुज्जाज किराम यहाँ पर मौजूद है, आज़मीन हज। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साबिक सदर फ़ख्र मिल्लत मौलवी अब्दुल वाहिद ओवैसी की 37वीं बरसी के सिलसिले में हाई स्कूल व जूनियर कॉलेज के तलबा के लिए तकरीरी मुकाबलों का इनेकाद अमल में आया। शहर के मुख्तलिफ हाई स्कूल्स व जूनियर कॉलेज तलबा ने इन मुकाबलों में हिस्सा लिया। अब्दुल हक नज़ीर, वजाहत अली खान और वहीद सिद्दीकी ने जजेस के फ़राइज़ अंजाम दिए। मोतमद उमूमी सैयद अहमद पाशा खादरी ने निगरानी की। अरकान मुक़र्रना मुमताज़ अहमद खान, अफसर खान, अल्ताफ हैदर रजवी और अरकान बल्दिया एम ए गफ्फार, सलीम बेग, हबीब आरिफ और जाबिर बिन ताब भी इस मौके पर मौजूद थे। गुस्ताखाना अमरीकी फिल्म के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाजी मुजाहरे मुनक़िद हुए। मुकामी सतह पर भी सियासी नुमाइंदगी के जरिए असम्बली में मज़ामती क़रारदाद मंजूर करवाई गई और सदर मजलिस उलमाए दक्कन ने भी खुसूसी इजलास तलब करते हुए मज़ामती क़रारदाद मंजूर की। अब मुस्लिम मुत्तहिदा महाज ने भी एक मज़ामती बयान जारी किया है, जिसमें अमरीकी हुकूमत से यह मुतालबा किया गया है कि वो दुनिया भर के मुसलमानों से माज़रत ख्वाही करे। फोरम ने सदर अमरीका की खामोशी पर हैरत का इजहार करते हुए मुस्लिम ममालिक पर जोर दिया है कि वो
فلم کے پروڈیوسر اور ڈائریکٹر کے خلاف مجرمانہ مقدمہ درج کریں اور جن ممالک کے ساتھ امریکہ کا تحویل مجرمین معاہدہ ہے وہ ممالک امریکہ پر ان مجرمین کی حوالگی کے لیے دباؤ ڈالیں۔ فورم نے مسلم ممالک پر اس بات کے لیے بھی زور دیا ہے کہ وہ اقوام متحدہ میں ایک قرارداد منظور کروائیں تاکہ مستقبل میں مذہبی شخصیتوں کی کردار کشی اور عوام میں نفرت کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ فورم نے اس سلسلے میں مرکزی حکومت کے موقف کی ستائش کی ہے، جس نے ویب سائٹس کے ذریعے فلم کے پھیلاؤ پر روک لگانے کے اقدامات کیے ہیں۔ یونائٹڈ فورم نے بوڈولینڈ اضلاع میں ہندوستانی مسلمانوں پر ظلم اور منصوبہ بند حملوں کی مذمت کرتے ہوئے سخت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اس نے مرکز سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فی الفور بوڈو انتہا پسندوں کو غیر مسلح کرے جو اب بھی آتش اصلاح سے لیس ہیں۔ اس کے علاوہ موجودہ بوڈو کونسل کو تحلیل کرے جو کہ جمہوری اصولوں پر قائم نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ بوڈو اضلاع کو معمول کی زندگی بحال ہونے تک ہندوستانی فوج کے کنٹرول میں رہنے کا بھی مطالبہ کیا جائے۔ وہ سعودی عرب میں رہتا ہے تو سعودی گورنمنٹ پکڑ کے دیتی ہے، اسی طرح سے جو ہے اپنے جن کا پیک یو ایس اے سے ہے ان سے جو ہے یو ایس اے سے مطالبہ کیا جائے کہ یہ 21% ہے ہمارے لیے اور 21% کو دیا جائے۔ تیسرا ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ صاحب مسلم کنٹریز سیکورٹی کونسل میں ایک ریزولوشن موو کریں اور وہ ریزولوشن یہ موو کریں کہ کسی مذہبی عقیدے اور کسی مذہبی شخصیت کے بارے میں کوئی ایسی سرگرمی جس سے جو ہے نفرت اور حقارت کے جذبات پیدا ہوتے ہوں اس کو جو ہے جرم قرار دیا جائے۔ محکمہ واٹر ورکس کے ملازمین کی تنظیم کے صدر رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے کہا ہے کہ مجلس محکمے کو خانگیانے نہیں دے گی۔ مغل پورہ پانی کی ٹانکی کے پاس یونین کی جانب سے منعقدہ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کے لیے مجلس اقدامات کرے گی۔ جلسے میں اراکین بلدیہ محسن بلالہ اور ریاض آفندی بھی شریک تھے۔ شہر کے مضافاتی علاقہ بی بی نگر میں گنیش مورتیوں کے وسرجن کے دوران 3 نوجوان غرقاب ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق NFC نگر کے رہنے والے رامو، لکشمن اور آنند گنیش مورتیوں کے وسرجن کے دوران تالاب میں اترے تھے کہ غرقاب ہو گئے۔ پولیس نے تینوں مہلوک نوجوانوں کی لاشوں کو نکال کر پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا ہے۔ سید علی گڑھے کے رہنے والے ایک 18 سالہ نوجوان عثمان ساگر میں غرقاب ہو گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ اتوار کے دن معراج خان اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ عثمان ساگر گئے ہوئے تھے۔ تیراکی سے ناواقف یہ 5 نوجوان نہانے کے لیے پانی میں اتر پڑے، لیکن معراج خان کا پیر پھسلنے سے وہ غرقاب ہو گئے۔ دبیر پورہ ریلوے اسٹیشن پر پیش آئے ایک افسوسناک حادثے میں 60 سالہ شخص کی موت واقع ہو گئی۔ عیدی بازار کے رہنے والے اصغر حسین جو آٹو میکینک تھے، ریلوے پلیٹ فارم پر پٹریوں کے انتہائی قریب ٹھہرے ہوئے تھے کہ اسی اثناء کسی تیز رفتار ٹرین کا گزر ہوا، جس کی تیز ہوا سے اصغر حسین توازن برقرار نہ رکھ سکے۔ وہ ٹرین سے ٹکرا کر نیچے گر پڑے اور برسر موقع ہلاک ہو گئے۔ ریلوے پولیس ضابطے کی کارروائی کر رہی ہے۔ بوئن پلی علاقے میں ایک تاجر کے گھر میں پیش آئی سرقے کی واردات میں 1.5 کلو سونا اور 20,000 نقد رقم کا سرقہ کر لیا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ الیکٹریکل اشیاء کے تاجر مہیشور گپتا کا کاروبار کے سلسلے میں دہلی گئے ہوئے تھے، جبکہ ان کے افراد خاندان گاؤں گئے ہوئے تھے کہ نامعلوم سارقوں نے گھر میں داخل ہو کر سرقے کی واردات انجام دی۔ پولیس نے شکایت ملنے کے بعد کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ ٹپا چبوترے کے ایک مکان سے 15 تولے کے طلائی زیورات اور 20 تولے چاندی کا سرقہ کر لیا گیا۔ مکان کے مالک نے میڈیا کو بتایا کہ پیر کے دن دوپہر قریب 1 بجے وہ اپنے افراد خانہ کے ساتھ گھر سے باہر گئے ہوئے تھے کہ سارق مکان میں داخل ہوئے اور گھر میں ایک مخصوص جگہ رکھی ہوئی چابی سے الماری کھول لی اور مذکورہ اشیاء کا سرقہ کر لیا، جبکہ الماری میں 20,000 روپے نقد رقم اور دوسری قیمتی اشیاء بھی موجود تھی۔ مالک مکان نے بتایا کہ وہ عمارت کی پہلی منزل پر رہتے ہیں، جبکہ ان کی والدہ گراؤنڈ فلور پر رہتی ہے، لیکن پھر بھی شاطر سارقوں نے سرقہ کرنے میں کامیابی حاصل کر لی۔ سعادت نگر کے رہنے والے 52 سالہ محمد عبد الرحیم عرف اقبال 30 اگست سے لاپتہ ہو گئے ہیں۔ وہ مہدی پٹنم سے چندران گٹا اپنے ایک دوست رمیش کے ساتھ آ رہے تھے۔ کسی کو نظر آ جائے تو خواہش کی گئی ہے کہ راجندر نگر پولیس کو اس کی اطلاع دی جائے۔
گنگا نگر یاقوت پورے کی رہنے والی 65 سالہ کے ناگمہ 18 سپٹمبر سے لاپتہ ہو گئی ہے۔ وہ میرالم منڈی میں ترکاری کا کاروبار کیا کرتی تھی۔ گھر میں کسی کو بتائے بغیر چلی گئی اور واپس گھر نہیں پہنچی۔ کسی کو نظر آ جائے تو خواہش کی گئی ہے کہ رئین بازار پولیس کو اس کی اطلاع دی جائے۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ محکمہ چھوٹی آپاشی میں مخلوعہ جائیدادوں پر تقررات کے لیے چیف منسٹر کی ہدایت۔ جائزہ اجلاس کے بعد ٹی جی وینکٹیش کا اعلان۔ حکومت کے فیصلوں نے عام آدمی کی کمر توڑ دی۔ آر ٹی سی کرایوں میں اضافے پر تلگو دیشم اور وائے ایس آر کانگریس کی سخت تنقید۔ تلنگانہ مارچ ہر حالت میں 30 سپٹمبر کو ٹینک بنڈ پر منعقد ہوگا۔ تلنگانہ جے سی اپنے فیصلے پر اٹل۔ اور ڈبی پورہ ریلوے اسٹیشن میں پلیٹ فارم پر ٹھہرے ہوئے 60 سالہ شخص ٹرین کی ہوا سے توازن کھو بیٹھے، ٹرین سے ٹکرا کر برسر موقع ہلاک۔ اسی کے ساتھ ہی 4 ٹی وی خبرنامہ یہیں ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔